अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। क्या हाल है सर आपके? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। नासिर साहब, इस दुनिया में 3 मज़ाहिब जो अल्लाह सुब्हाना ताला पर ईमान रखते हैं और वो तीनों मज़ाहिब इस बात पर भी अक़ीदा रखते हैं कि हज़रत ईसा इब्न मरियम इस दुनिया में वापस आएँगे। लेकिन तीनों इस बात को अपनी-अपनी शर्तों पे मानते हैं। जैसे कि मुसलमानों में एक और अक़ीदा ये भी है कि इमाम मेहदी भी आएँगे और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उनके पीछे नमाज़ पढ़ेंगे। किताबों में ये बातें बहुत वज़ाहत से शामिल कर दी गई हैं। मेरा आपसे ये सवाल है, क्या कुरान से ऐसी कोई बात साबित है जो इसकी तरफ इशारा कर सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कुरान की तालीमात तो कुछ और ही कहती है। ये हदीसों की सूरत में बिल्कुल झूठी तरीन हदीसें हैं, ज़ईफ़ तरीन हदीसें हैं, जिनके हवाले हैं ये, जो फैला दिए गए हैं। असल में मैं शुरू से बात करता हूँ कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद, सैयदना इब्राहीम के बाद अल्लाह सुब्हानहू ने जो पहली किताब उतारी उसका नाम है तौरात, जो हज़रत मूसा सैयदना मूसा पर उतारी गई, कौम बनी इसराइल। इसराइल बेसिकली यकूब पैगम्बर का नाम है। यकूब पैगम्बर के 12 बेटे थे, जिसमें से ये नस्ल चली। उनका बाप का नाम सैयदना इसहाक था और सैयदना इसहाक के बाप का नाम सैयदना इब्राहीम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम था। ये सिलसिला हो गया। उनमें से पैगम्बर आए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, तो उनको खिताब दी गई, शरीयत दी गई वगैरह। वो उसके पैरोकार बने, फिर वो उनको इलाका दे दिया गया, वहाँ पे वो गालिब हो गए। तो उनका ये अक़ीदा है कि आखिरी वक्त में एक मसीहा आएगा। कुछ बुरे मसीहा भी आएंगे, यानी कि वो जो मनगढ़ंत होंगे, झूठे तरीन, और एक सच्चा मसीहा आएगा, वो दुनिया में अमन कायम करेगा और इसको फिरकाबादी को ख़त्म करेगा, यानी ये सबको एक प्लेटफॉर्म पर जमा कर दे। इस तरह से उनका ख्याल। ईसाइयों का कुछ और तरह से है। देखिए, मेरा यहाँ ये कहना है कि अगर बनी इसराइल के लोग जो पैरोकार थे सैयदना मूसा के, अगर वो अहले ईमान रहते तो बाद में किताबें भेजने की जरूरत नहीं थी। मेरी नजर में, हो सकता है मैं गलत हूँ, मैं भी एक इंसान, मुझसे गलती भी हो सकती है कि मैं गलतियों से पाक हो गया, लेकिन वो राय रास्त पर नहीं रहे। उन्हीं को आजमाया गया जब सैयदना अल मसीह ईसा इब्न मरियम को भेजा गया, उन्हीं पर, उसी कबीले में से, उसी कौम में से भेजा गया, लेकिन उनकी तालीमात और थी। हालांकि अल्लाह का हुक्म था तोरा में कि सब्त के दिन को छुट्टी मनाना, काम न करना, हत्ता कि जानवरों से भी काम न लेना। जब बनी इसराइल पर मन सलवा उतारा गया तो उस वक्त 6 दिन उतारा गया, 7 दिन में नहीं आए फरिश्ते। उन्होंने ये कहा कि छठे दिन 2 दिन का दिया जाएगा, चूंकि कल आसमानों पर छुट्टी का दिन है, हमारी छुट्टी है, इसलिए हम खाना नहीं लेकर आए। छठे दिन 2 दिन का दिया जाता था। आलम को 50 साल वो मनसलवा उतारा गया, रेगुलर फरिश्ते रोज आते थे उस मनसलवा लेकर, लेकिन जब सब्त का दिन होता था उस दिन नहीं आते थे। और अल्लाह ने हुक्म दिया कि आप भी इस हुक्म की हुक्मदूरी ना करना है, सब्त के दिन को जरूर मनाना। तो जब अल मसीह सैयदना ईसा इब्न मरियम आए तो उन्होंने सब्त के दिन को तोड़ दिया, उन्होंने उसकी मुखालफत की। यही इसी वजह से उनको सूली पर लटकाया गया। यही वो इशू था जिसको बनाकर उन्होंने वो हुक्मरान को कहा कि ये बंदा बातुल कतर है। वो बहाने ढूंढते रहे। उन्होंने ये उसको पैगम्बर भी नहीं माना, और भी पैगम्बरों को उन्होंने इनकार किया जो उन्हीं में से आए, उन्हीं की कौम में से आए। जबकि सैयदना अल मसीह जब आए तो उन्होंने सरीहन इनकार किया, हालांकि वो अल्लाह का एक मुअजिज़ा था, अल्लाह का कलमा था। देखो, उन्होंने अल्लाह का जो भी वो अपनी ज़बान में जो होगा कहते हैं अल्लाह सुब्हानहू को, या जो भी, उन्होंने इनकार किया उस नबी का, उस रसूल का इनकार किया और उसके कत्ल करने की प्लानिंग भी की। फिर जब उन्होंने कहा कि ये दिन, ये घर जो है मुकद्दस है, तुम नापाक लोगों को इस घर के अंदर लेकर आते हो, क्यों लेकर आते हो? तो उन्होंने गुस्से में आकर कह दिया मेरे ख्याल में कि ऐसा घर, इस घर को मिटा दूं और 3 दिन के अंदर इससे बड़ा घर बना दो, खूबसूरत घर बना दो, इस घर को अहमियत देते हो। यानी उनका ये कहना था कि इंसान बहुत ज्यादा जरूरी है, अल्लाह के घर से भी ज्यादा, कुछ इस तरह का उनका मोटो था, वो जो कहना चाह रहे। उन्होंने बहाना बनाया कि देखो, जिसने हमारे घर की बेरुमती कर दी, ये हमारे खुदा का घर है, उसने हमारे खुदा के घर की बेरुमती कर दी। यही वो इशू था, यही वो उसका वो जुर्म बनाया गया, जो हुक्मरान के सामने वो उसकी जो उस वक्त FIR वगैरह ये जो भी पर्चा कटवाते थे उस सजा देने के लिए बंदे को, वो उस पर किया गया। हालांकि वो जो हुक्मरान था उसकी बीवी ने भी कहा कि ये कौन सा
जुर्म को उसको सूली पर लटका दिए जाए सिर्फ इसलिए कि उसने ये बात कर दी। उसने कोई कत्ल किया है, उसने कोई कत्ल किया है कि उसको सजा दी जाए सूली की। तो लेकिन फिर भी उन्होंने उसको ब्लैकमेल किया गया, वो हरास किया गया, वो हड़ताल की गई, उसको धमकाया गया हुक्मरान को कि हम सारे शहर का निज़ाम दरम बरम करेंगे, कोई कारोबार नहीं होगा, हम बंद कर दें हड़ताल, उस वक्त तक करेंगे जब तक आप उसको पकड़ते नहीं और उसको सजावार नहीं ठहराते और उसको सूली पर नहीं लटकाया जाता। ये तो थे बनी इसराइल के लोग जिन्होंने अपने ही नबी का, जिन्होंने अपनी कौम के पैगंबर का इनकार किया, बल्कि उसके कत्ल की प्लानिंग भी की। फिर वो कामयाब भी हुए। हालांकि जो अंजील है, जो बाद में जो मैं कुरान की बात करता हूँ, कुरान में वादे है कि ऐ मसीह मैं तेरे मानने वालों को क़यामत तक गालिब रखूंगा। ये कहा गया हमारे कुरान में मौजूद है। और हवारियों को मुस्लिमून कहा गया। जो उनके हवारी थे, जो उनके साथी थे, उनको कुरान अल मुस्लिमून कह रहा है। मुस्लिम वही है जो हम मुसलमान हैं। मुस्लिम का मतलब तो फर्माबरदार, अल्लाह की जो फर्माबरदारी कर जाए वो कौन हुआ? वो मुस्लिम हुआ। और नहीं है कि जिसकी कोई दाढ़ी बड़ी हो या जिसके मरहाब आ जाए चेहरे पर टकरे मार मार के तो वो कोई है मुस्लिम है, नहीं, ये इसके लिए जरूरी नहीं है। मुस्लिम वो है जो अल्लाह सुब्हान की फर्माबरदारी में आ जाए, जो फर्माबरदार बन जाए। किसका? अल्लाह सुब्हान का। तो अल्लाह ने ये कहा। फिर मेरा सवाल ये है कि जब उन्होंने वो कामयाब हो गए, उन्होंने सूली पर लटकाया या नहीं लटकाया, उन्होंने तो लटका दिया अपनी तरफ से, वो कोई और था जो वाल मसीह ही थे। अल्लाह ने कैसे उनको मारा, फिर कैसे आसमानों पर बुला लिया, ये एक अलग स्टोरी है। थोड़े से इसमें फ़र्क है, तीनों किताबों में थोड़ा थोड़ा फ़र्क है, वो मैं फिर बाद में बात करता हूँ। तो लेकिन उसको अब मेरा सवाल ये है कि जब अल मसीह दुनिया से चले गए तो फिर कुरान को क्यों उतारा गया? अल्लाह ने क्यों जरूरी समझा कि मक्के की वादी में एक नबी को मैं अपना पैगाम दूं और उसको बोलूं कि अपना नबी होने का इकरार करे और मेरी तौहीद का प्रचार करे? अगर पहले तौहीद का प्रचार हो रहा था तो फिर क्या जरूरत है अल्लाह को एक और नबी जो दूर मक्के की वादी में भेजने का, जिसको ऐसे नबी नहीं माना गया? बड़ी जंगों के बाद, बड़ी लड़ाइयों के बाद, बड़ी मेहनत के बाद उनको आहिस्ता आहिस्ता वो इस्लाम फैला। अब वो ये समझते हैं कि वो तलवार के जोर पर फैलाया गया, ऐसा नहीं है। वो अल्लाह की मंशा से, अल्लाह की रजामंदी से, अल्लाह की ताकत से, अल्लाह की रहमत से दीन इस्लाम फैला। ये कोई चार बंदों की तलवार देखे जब वो पैगाम भेजते थे कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, ये इकरार करो अल्लाह की तौहीद पर और इस्लाम, दीन इस्लाम पर आगे बढ़ जाओ, तो वो इनकार करते थे। फिर उनसे जंगें हुई। ऐसी जंगें तो शुरू से ऐसे ही होती थी, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर पहले तक ऐसे ही होता था, मुआशरा इसी तरह कायम था। उसी तरह ये नहीं कि दीन इस्लाम को तलवार के जोर पर फैला, नहीं। दीन इस्लाम अल्लाह की रहमत से, अल्लाह की रज़ामंदी से, अल्लाह की तौहीद से उसका प्रचार हुआ, जो नबी ने किया, अपने अखलाक से किया, अपने फलूस से, अपनी नीयत से किया। और उनका अहले ईमान थे, साहब ईमान थे, वो हरगज़ किसी पर जुल्म न कर सकते थे, किसी के साथ नजायज़ नहीं करते थे, वो बिल्कुल जुल्म पर बर्बर नहीं थे, जालिम नहीं थे, न बर्बर थे। वो दीन इस्लाम के पैरोकार थे, मुसलमान थे, फरमाबरदार थे, अल्लाह की तरफ रुजू करने वाले थे, नेक लोग थे। अभी मेरा सवाल यह है कि अगर अल्लाह ने कुरान में भी बाद में ये कहा कि यार मसीह में तुम्हें क़यामत तक गालिब रखूंगा, तो फिर अल्लाह ने क्यों नहीं क़यामत तक गालिब रखा? एक नबी को क्यों भेज दिया, मक्के की वादी में ला खड़ा किया, क्यों किया? इसलिए कि उन्होंने कुफर किया। अल मसीह ने कोई कुफर नहीं किया, वो तो अल्लाह के सच्चे और नबी थे और सच्चे रसूल थे और अल्लाह का कलमा थे, बगैर बाप के थे। बहुत सारे मोइज़ों से अल्लाह ने उनको नवाजा। ऐसे मोइज़ात आदम की नस्ल में थे, किसी दूसरे पैगंबर को नहीं दिए गए जैसे अल मसीह को दिए गए, इसमें कोई शक नहीं। हमारा कुरान इस तालीमात से भरा हुआ है। मैं कोई इंजील या कोई तौरात से कोई बात नहीं करूंगा। कल को ये मुसलमान मेरे भाई ये इतराज न करें जी आपने तो सारी तौरात पढ़कर सुना दी, हालांकि मुझे आती, इंजील पढ़कर सुना दे वो भी मुझे याद, लेकिन मैं तो बात कुरान से कर रहा हूँ। कुरान ये कह रहे हैं कि मसीह में तुम्हें क़यामत तक गालिब रखूंगा। फिर क्यों नहीं गालिब रखा? अब जब चले उन्होंने माना या नहीं माना हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, जिन्होंने अपना पैगंबर माना, जिन्होंने अल्लाह का सच्चा नबी और सच्चा रसूल माना और उसके कलमे को इकरार किया, वो तो एक तरफ। लेकिन जिन्होंने नहीं माना, जो यहूदियों ने या ईसाइयों ने, कोई बात नहीं,
ایشو یہ نہیں ہے کہ کیوں نہیں مانا، کوئی بات نہیں، ایشو یہ ہے کہ جب آخری نبی، اس کو آخری نبی بھی کہا گیا، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین بھی کہا گیا، وہ اس لیے کہا گیا کہ اللہ سبحانہ نے سوچا کہ یہ جو میں نے لیکچر دے دیا، یہ جو قرآن میں نے اتار دیا انسانوں پر، یہ غالب رہیں گے اور اللہ کی توحید پر رہیں گے۔ دیکھیں، نبیوں کو بھیجنے کا یا رسولوں کو بھیجنے کا اور کوئی مقصد اللہ سبحانہ کا نہیں ہے۔ دیکھیں، اللہ سبحانہ نے دین تورات کو، سیدنا موسیٰ کی تعلیمات کو مقدم جانا، مقدس جانا، تو نافذ کی شریعت۔ قصور حضرت موسیٰ کا، سیدنا موسیٰ کا نہیں ہے کہ انہوں نے اللہ کی توحید کا پرچار نہیں کیا، انہوں نے بالکل ٹھیک کیا، لیکن جو ان کی قوم میں بعد میں آنے والے تھے انہوں نے تو فرقہ ڈال دیا اس دین کے اندر، بہت ساری ایسی تعلیمات اس کے اندر شامل کر دی جو قطن توحید پر نہیں تھی، اللہ کو یہ ناگوار گزری۔ حالانکہ اس قوم کا دعویٰ تھا کہ اللہ سبحانہ نے حضرت سیدنا ابراہیم سے وعدہ کیا تھا، عہد باندھا تھا کہ میں تیری قوم کا خیال رکھوں گا، بنی اسرائیل کو نہیں چھوڑوں گا، ان کا پورا خیال رکھوں گا۔ آپ کو پتہ ہے جب سیدنا یوسف کو کنویں سے نکال کے وہاں بیچا گیا اور بالآخر وہ ایک دن وزیر اعظم بنا پورے ایجپٹ کا، مصر کا، تو پھر انہوں نے فرعون سے ان کی اچھی دوستی تھی، انہوں نے فرعون سے ایک علاقہ لیا کہ میں اپنی قوم کو کنعان سے بلا کر، اسرائیل سے بلا کر مصر میں بسانا چاہتا ہوں، یہاں پہ ہماری بادشاہت ہے۔ جی تو فرعون نے ان کو الاؤڈ کیا، اجازت دی، وہ چلے گئے۔ جانے کے بعد جو بنی اسرائیل کے لوگ تھے جن کو توحید کا پرچار کیا گیا، سیدنا یعقوب نے، سیدنا ابراہیم نے، سیدنا اسحاق نے، جب وہ پرچار کرتے رہے، مگر وہاں جا کے انہوں کی عورتوں نے اور مردوں نے وہ طریقے اپنانے شروع کر دیے جو مصر کے لوگ کرتے تھے۔ وہ کیا کرتے تھے؟ وہ بت پرست تھے، وہ اللہ کی توحید پر گامزن نہیں تھے۔ یہ سچ ہے کہ جو فیرو تھا اس وقت کا، سیدنا یوسف کے دور میں، وہ ایمان لا چکا تھا، لیکن دوسرے اسی طرح سے تھے۔ جب وہ فیرو مر گیا دنیا سے، سیدنا یوسف بھی دنیا سے چلے گئے، تو ان کے مر جانے کے بعد وہ مصری لوگ بھول گئے کہ یہ اسرائیل کے لوگ کون ہیں، انہوں نے آہستہ آہستہ انہیں کو غلام بنانا شروع کر دیا۔ میری تعلیمات کے مطابق یہ ہوا کہ انہوں نے اللہ کی توحید کا پرچار چھوڑ چکے تھے، وہ ان کی تعلیمات کی طرف راغب تھے جو ایجپٹ کی، مصر کے لوگوں کی تعلیمات تھی۔ اللہ سبحانہ کو یہ ناگوار گزری، اللہ نے 200-300 سال ان سے کلام نہیں کیا، ان کو چھوڑ دیا، اور پھر بلاخر ایسا ہوا کہ وہ پستی کی طرف چلے گئے۔ وہ گمراہ تو ہوئے، لیکن ان کے ساتھ تصدیق امیز رویہ سلوک کیا کہ غلاموں کی زندگی ان کو دے دی گئی۔ عورتیں گھروں میں کام کرتی تھی، مرد ایسی مشقت کرتے تھے، ان کو صحیح اجرت بھی نہ ملتی تھی، غلامانہ زندگی دے دی گئی۔ پھر ان کو جب یاد آیا کہ ہمارا جو آباء و اجداد تھا، جس کی نسل سے ہم، اس کا نام ابراہیم تھا، پھر ابراہم تھا، اس کو انہوں نے پکارا اور اس کے رب کو پکارا، اور انہوں نے استغفار کیا، کافی عرصہ استغفار کرتے رہے، اور اللہ سبحانہ کو یاد کراتے رہے کہ آپ نے اے یہوہ، اے اللہ سبحانہ، آپ نے وعدہ کیا تھا ابراہیم کے ساتھ، آپ نے اپنا وعدہ کیسے فراموش کر گئے؟ پھر اللہ سبحانہ نے دوبارہ رجوع کیا، اور پھر ان پر ایک نبی بھیجا جس کا نام سیدنا موسیٰ، اسی قوم سے بھیجا۔ اس کو 2 حکم نامے دیے گئے، ایک یہ تھا کہ فیرو کو جا کر اپنی توحید کا پرچار کرو، اگر وہ ایمان لے آتا ہے تو ٹھیک ہے، اگر وہ ایمان نہیں لائے گا تو اپنی قوم کو وہاں سے نکال کر ادھر ہی لے جاؤ کنعان میں، ادھر ان کی زندگی جو ہے نا، میں نے ان کی آواز کو سن لیا۔ اللہ سبحانہ نے بنی اسرائیل کی آواز کو دوبارہ سے سن لیا اور رجوع کیا بنی اسرائیل کی طرف، حالانکہ اس سے پہلے وہ ان کو چھوڑ چکا تھا۔ کتنی نعمتیں ہیں، کتنی مہربانیاں جو اللہ سبحانہ نے کی، لیکن وہ پھر بھی باز نہیں آئے، وہ ہردرمی کرتے رہے، ہر دفعہ کی انہوں نے۔ پھر جب وہ واپس آئے تو ان کو نبی آیا، شریعت آئی، اس کے پیروکار بنے، اس کو وہ علاقہ دیا گیا جس کو آج اسرائیل کہا جاتا ہے، فلسطین کہا جاتا ہے، یہ علاقہ ان کے حوالے کیا گیا۔ اس وقت وہ ماننے والے اللہ کے پیغمبر تھے، اللہ کی توحید پر مان رکھتے تھے، پیغمبر داؤد کو غالب کیا گیا وہاں پر۔ اللہ سبحانہ کہتا ہے کہ جب وہ جنگ کرتا ہے نا، گھٹنے تک وہ جو گراؤنڈ ہے، جو زمین ہے، وہ خون میں ڈوب جاتی تھی۔ ہمارے قرآن میں اگر کائنات میں کسی کو سب سے بہادر اللہ سبحانہ نے کہا اپنی آواز سے، تو وہ پیغمبر داؤد ہے۔
قرآن کی ایک آیت وہ کہہ رہی ہے کہ وَاذْكُرْ عَبْدَنَا دَاوُودَ ذَا الْأَيْدِ إِنَّهُ أَوَّابٌ، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کیجئے میرے بندے داؤد کا جو کہ بڑی قوت والا تھا، ذا العید، ذا العید کا مطلب مضبوط ہاتھوں والا، انہ باب، اور ہمیشہ اللہ کی طرف رجوع رہتا تھا، حالانکہ اس کی 100 بیویاں ہوئی ہیں زندگی، لیکن اللہ کہہ رہا ہے کہ انہ باب، وہ ہر وقت اللہ کی طرف رجوع رہتا تھا۔ اب ہم یہ تو یہ نہیں کر سکتے کہ اتنی بیویوں والا اللہ کی طرف کیسے رجوع رہتا تھا، لیکن تھا، اللہ سبحانہ نے خود کہا، یہ قرآن میں ہے، میں کوئی انجیل یا تورات سے پڑھ کر نہیں سنا رہا۔ اللہ کہہ رہے میں نے پہاڑوں کو بھی حکم کر رکھا تھا ان کے ساتھ مل کر صبح شام اللہ کی تسبیح کیا کرے، اور اسی طرح پرندوں کو بھی جو اس کو سارا اللہ کی تسبیح میں مشغول ہو جاتا۔ میں نے اس کی سلطنت کو بڑی قوت دی تھی، بڑی طاقت دی تھی، اور اس کو ایک بہترین فیصلہ کرنے والی تقریر عطا فرمائی تھی، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب وہ مر گئے، دنیا سے چلے گئے، تو وہ بخت نصر کون تھا؟ اس نے تہو تیگ کیا پورے بنی اسرائیل کو، پورے یروشلم کو، اور وہاں پہ آگ لگا دی بیت المقدس کو، اور وہاں سے سونا چاندی کو اٹھا کے لے آیا، اور جو بچے کچھ اسرائیلی تھے ان کو پٹے ڈال کر، زنجیریں ڈال کے ان کو پیدل پڑا کر وہاں لے کے گیا جہاں وہ بابل کا رہنے والا تھا، اور اسیر کر دیا گیا، پھر ان کو مسحور کر دیا گیا، پھر انہوں نے حبکہ کی تو اللہ نے وہ سارے سی گریٹ جو سارے سے آدم اس کے ذریعے اس کو قتل کروا دیا، اور وہ واپس آ گئے۔ وہ حرف کا باز نہیں آئے، حرف کو وہ غیر توحید کی باتیں کرتے رہے۔ اب جب ان پر انبیاء آئے، جب بات تو جیسس کرائسٹ کی ہو رہی تھی، جیسس کی ہو رہی تھی، المسیح کی ہو رہی تھی، کیا انہوں نے ناحق خون نہیں کیا؟ انہوں نے کیا، وہ کفر کی طرف چلے گئے، ایک پیغمبر کو ناحق انہوں نے سولی پر لٹکا دیا۔ عیسائیوں سے 2 غلطیاں ہوئی، ایک تو انہوں نے یہ کیا کہ اس کو خدا کا بیٹا گردان لیا کہ یہ وہی مسیح ہے، حالانکہ وہ صرف ایک پیغمبر، ایک رسول تھے، لیکن انہوں نے خدا کا بیٹا مان لیا، اور اوپر سے یہ کہہ دیا کہ ہماری خاطر سولی پر چڑھ گئے، ہماری خاطر سولی پر چڑھ گئے، ہمارے گناہوں کے کفارے کے لیے۔ ایسا نہیں ہوتا، یہ ایک من گڑت اور بے سوپا بات ہے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ کوئی انسان چڑھتا ہے سولی ایک دیے ناک موت ہے، اس لیے وہ چڑھ گئے ہماری خاطر، اللہ سبحان کا بیٹا۔ میکائیل کا ایک پیر زمین پر، دوسرا ہیون میں ہے، اور اسرافیل کی ایک آنکھ اللہ سبحان کی طرف، اور ایک زمین پر۔ ایسا کیسے ہو سکے اتنے بڑے اس کے ملائک ہوں، اور اللہ سبحان خود کائنات کی تجلی ہے۔ یہ سورج، چاند، ستارے، یہ جتنی بھی روشنی ہے، جتنی بھی آگ ہے، اس کی آگ سے کم تر ہے، ویسی ایک آگ ہے، ایسی تجلی ہے، ایسی طاقتور ہے، شخصیت ہے، جس کے ہم پیروکار، جس کی ہم عبادت کر۔ انہوں نے تو موم کی گڑیا بنا لیا نا اس کو، اللہ سبحان کو، انہوں نے تو اس کو پابند کر دیا۔ سب سے پہلے پابند اور محتاج کیا بنی اسرائیل کے لوگوں نے، تو اللہ کو یہ چیزیں ناگوار گزری، اللہ سبحانہ ان کو چھوڑ دیا۔ آدم مسیح کے قتل ہونے کے بعد، آدم مسیح کے سولی پر لٹک جانے کے بعد، اللہ سبحانہ نے بالکل ہی اسرائیل کو چھوڑ دیا۔ وہ تو سمجھتے ہیں اللہ ہمارے، آپ بھی ہمارے ساتھ ہے، وہ پیغمبر داؤد کا بڑا رشتہ تھا ان کے ساتھ، وہ تو تھا، وہ اس لیے تھا کہ وہ توحید پر تھے۔ پیغمبر داؤد اور سلیمان اللہ کی توحید کا پرچار کرتے تھے، اس لیے ان پر فضل رہا۔ اللہ سبحانہ نے بڑا فضل کیا، ہواؤں کو اس کے تابع کر دیا سلیمان پیغمبر کے۔ اس سے بڑی نعمت کو دی گئی کسی کو نہیں دی گئی، اس لیے کہ وہ اللہ کی توحید پر تھے۔ لیکن جب ان کے بعد میں آنے والوں نے توحید کا پرچار چھوڑ دیا اور اللہ کے دین کے اندر ملاوٹ کر دی، جھوٹی باتوں کے ذریعے تورا کے اندر ملاوٹ کر دی، اللہ نے ان کو چھوڑ دی۔ اللہ نے المسیح کی طرف رجوع کیا۔ المسیح کے قتل ہو جانے کے بعد جب انہوں نے کہا یہ خدا کا بیٹا ہے اور تعلیمات غلط ڈال دی گئی، بابل میں اللہ سبحانہ نے ان کو بھی چھوڑ دیا۔ پھر مکے کی وادی میں رجوع کیا، اس لیے کہ یہ جو نبی ہے یہ میری توحید پر گامزن رہے گا، یہ میری توحید کا پرچار کرے گا۔ انہوں نے بالکل ٹھیک کیا، انہوں نے توحید کے علاوہ کوئی پرچار نہیں کیا، حالانکہ ان کو بڑی تکلیفیں آئیں، اور ان کے جو صحابہ تھے، جو ان کے ساتھی تھے، جو ان کے ادوار میں تھے، وہ بھی اس بات پر گامزن رہے۔ لیکن بعد میں آنے والوں نے کیا کیا؟ ایسی جھوٹی ترین حدیثوں اور واجات ترین حدیثوں کے لیے ایسا علم ڈال دیا جو سرے سے ہے ہی نہیں، جو بالکل بے بنیاد ہے۔ میں دنیا کو کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ سبحان، جسے کبھی یہوہ کہا گیا کہیں، اور ہم عرب کے رہنے والے اللہ سبحان اس کو کہتے ہیں، وہی کائنات کا مالک ہے، وہی کائنات کا رب ہے، اس کے علاوہ کوئی رب نہیں ہے۔ میں یہودیوں اور عیسائیوں سے یہ کہتا ہوں کہ اگر یہوہ اور اللہ سبحان 2 الگ الگ خدا ہوتے تو خدا کی قسم اللہ سبحان کا سب سے پہلے حکم مسلمانوں کو یہ ہونا تھا کہ یہوہ کے ماننے والوں کو قتل کر دو دنیا سے۔
ایسا حکم نہیں دیا گیا. اللہ سبحانہ نے یہ کہا کہ سیدنا موسیٰ بھی میرا پیغمبر تھا اور سیدنا المسیح بھی میرا پیغمبر تھا. اس کا مطلب ایک ہی خدا تھا. یہوہ اللہ سبحانہ ایک ہی ہے، وہ مانے یا نہ مانے، لیکن ہمیں پتہ ہے اس بات کا کہ ایک ہی ہے خدا. اگر ایک خدا نہ ہوتا ہم کبھی المسیح پر ایمان نہ رکھتے کہ وہ اللہ کا سچا رسول ہے، اور ہم کبھی ایمان نہ رکھتے کہ سیدنا موسیٰ اللہ کا سچا پیغمبر تھا. ہم انکار کرتے اور ان سے کبھی جنگ ختم نہ کرتے. لیکن ایسا نہیں ہے، یہ اللہ کی مرضی پر ہے. اللہ جب چاہے جو چاہے کرتا ہے، وہ جس طرح چاہے کرتا ہے، وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. وہ کسی کی مرضی، کسی کا پابند اور محتاج نہیں ہے. ان سے جان چھٹی تو یہ میرے بھائی جو مسلمان ہیں یہ چپٹ گئے. ان میں سے ایسے ایسے فرقے انہوں نے ڈال دیے، ایسے ایسے توحید کے علاوہ انہوں نے پرچار کر دیا کہ اللہ سبحانہ مجھے ڈر ہے کہ جیسے ان دونوں قوموں کو چھوڑا گیا، اللہ سبحانہ قیامت سے پہلے ہمیں چھوڑ نہ جائے. بالکل یہ قتل بے سوپا باتیں ہیں کہ وہ فلانا امام مہدی آئے گا، فلانا المسیح آئے گا، فلانا آئے گا، فلانا آئے گا، ٹمکانا آئے گا. کوئی نہیں آئے گا. جس نے آنا تھا وہ آ چکا. کیا ہمارے لیے اللہ اور اس کے رسول کی کتاب کافی نہیں ہے؟ کیا ہمارے لیے اللہ سبحانہ کی ذات کافی نہیں ہے؟ کیا کوئی ایسی بات رہ گئی جو اللہ نے اپنے نبی کے ذریعے ہمیں نہیں بتائی؟ کیا ہمارے پاس اللہ سبحانہ کی کتاب موجود نہیں ہے؟ کیا وہ جو امام مہدی آئے گا وہ اللہ سے زیادہ، اللہ کے رسول سے زیادہ اس پر اللہ فضل کرے گا؟ نہیں. اللہ کو فضل ہوا محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ ان کو خاتم النبی قرار دیا گیا، قیامت تک نبی بنا دیا گیا، قیامت تک کی کتاب بنا دی گئی، آخری کتاب، آخری نبی، آخری رسول. وہ تو فتح نہیں پا سکے، انہوں نے تو اسلام کر لیا جتنا بھی کر. اب ہمارے پاس کتاب موجود ہے. ہم کتاب کی روشنی میں، ہمارے صحابہ نے جو ان کے باہر والے ساتھی تھے، کیا انہوں نے شام و نریمان میں چراغ نہیں جلائے؟ کیا انہوں نے کیسر و کثرہ کو تخت و تراج نہیں کیا اپنے وقت میں؟ کیا وہ غالب نہیں ہوئے؟ کون سی غالبیت آپ چاہتے ہو؟ کوئی امام مہدی نہیں آئے گا. ایک کتاب تھی جو آخری کتاب تھی جس کا نام قرآن مجید ہے، جو اللہ سبحانہ کی کتاب ہے، وہ ہمارے لیے مقدم ہے قیامت تک. اسی کی روشنی میں، اسی کے ذریعے ہمیں فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہمیں کس طرح سے حاکم چاہیے اور کس طرح ہمیں انصاف کرنا چاہیے. کیا اللہ نے ہمیں بتا نہیں دیا؟ کیا ہمارے لیے اللہ کا دین کافی نہیں ہے؟ پھر روز کوئی نہ کوئی نئی بات لے آتے ہو اپنے اپنے مفاد کے لیے. ابھی کچھ فرقے انہوں نے یہ بنایا کہ وہ آئے گا، اس کی ناک لمبی ہوگی، وہ فلانا ہوگا، ٹمکانا ہوگا، وہ فلاں کی نسل سے ہوگا، اس کا نام یہ ہوگا. بات یہ سب من گڑت اور بے بنیاد. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل نہیں کہا. یہ اسی طرح سے جھوٹ ہے جس طرح سے یہودیوں نے کہا اور جس طرح سے عیسائیوں نے کہا، المسیح کے ماننے والوں. یہ اسی طرح جھوٹ ہے جو ان مسلمانوں نے پھیلایا. اس کا مطلب تینوں کہہ رہے ہیں کہ وہ آئے گا اپنے اپنے رنگ میں. اس کا مطلب وہ تینوں سچے ہیں، تو پھر جھوٹا کون ہے؟ پھر قرآن کو بھیجنے کا کوئی مقصد نہیں تھا. اگر وہ سچے ہوتے تو پھر المسیح کو نہیں آنا چاہیے تھا. اگر وہ سچے ہوتے تو پھر محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں آنا چاہیے تھا، آخری نبی بنا کر نہیں بھیجنا چاہیے تھا. اگر اماموں نے آنا تھا، امام کوئی زیادہ معتبر ہو گئے پیغمبر خدا تھے؟ نہیں. یہ ہماری ایک ناقص حکمت عملی اور ہمارے دماغ کی کمزوری ہے. ہم وہ جو ابلیس نے کہا تھا کہ یہ میری پیروکاری کریں گے، میں ان کو بکاؤں، یہ اس کے بکاوے میں ہے. اس کے بکاوے میں آ کر انہوں نے اللہ کے دین کے، اللہ کے قرآن کے اندر من گڑت باتوں کو ایڈ کر دیا حدیثوں کے ذریعے، جھوٹی اور واہیات ترین حدیثوں کے ذریعے، اور اس کو دین اسلام کا حصہ بنا دیا. حالانکہ حدیث دین اسلام کا حصہ نہیں ہے. حدیث کے لکھنے سے پہلے، حدیث کے ایڈ کرنے سے پہلے اللہ کا دین، اللہ سبحان کا، اللہ اس کے رسول کی کتاب مکمل ہو چکی تھی، دین اسلام مکمل ہو چکا تھا. یہ بہت بعد میں داخل کی گئی اپنے اپنے مفاد کی خاطر. کسی نے اپنے مفاد کے لیے کچھ لکھوا لیا، کسی نے کچھ آج وہ دین کا حصہ بنا کر بیٹھ گئے. ایسا نہیں ہو سکتا. اس سے بڑا کفر نہیں کائنات جو یہ کر رہے ہیں. وہ فلانا آئے گا، اس کے پیچھے نماز پڑھیں گے. ایک نبی کو کسی کے آ کے پیچھے نماز پڑھنے کی کیا ضرورت ہے؟ کیا وہ نبی نہیں ہے؟ کیا وہ اللہ کا سچا پیغمبر نہیں ہے؟ کیا اس نے مردوں کو زندہ نہیں کیا؟ نبیوں میں تفرقہ کرنے کی بالکل اجازت نہیں ہے. چھوٹا نبی اور بڑا نبی، یہ ابھی تک بات نہیں آئی. یہ بھی وہی
उसी चीज के पैरोकार हैं जिस चीज की पैरोकारी उन्होंने की। उन्होंने शैतान इब्लीस की पैरोकारी। तुम डरो अल्लाह से, तुम आखिरी नबी के मानने वाले हो, तुम्हारा नबी बरहक है, क्या तुम उनकी पैरवी करते हो? उनकी तालीमात के पीछे जाना चाहते हो या अल्लाह उसके रसूल की तालीमात के पीछे जाना चाहते हो? क्यों कुरान को छोड़ते हो? क्यों अल्लाह उसके रसूल की किताब को छोड़ते हो? क्यों उसके अलावा कोई बात मानते हो? 30 पारों में कुरान पाक में कहीं एक आयत ऐसी नहीं है जो ये कह दे कि किसी इमाम की जरूरत है या किसी अल मसीह की जरूरत है तुम्हारे इस दुनिया में। कुरान में हर चीज समझा दी गई, बता दी गई कि इस पर अमल करना। अल्लाह के नबी ने आखिरी खुतबा जो दिया था वो ये था कि ये अल्लाह की किताब है, अल्लाह का दीन मुकम्मल हो चुका और ये अल्लाह सुभान की किताब है, मेरी सुन्नत है, इसको ना छोड़ना। हम उस किताब को क्यों छोड़ते हैं? कभी कोई कहानी बना लेते हैं, फलाना आएगा, फलाना कर देगा, फलाना सबको ऐसे कर देगा। ऐसे क्यों? हम नहीं कर सकते क्या? हम अदल और इंसाफ से काम नहीं, क्या हम अक्ल से काम नहीं ले? क्या हम अपने निज़ाम को ठीक नहीं कर सकते? कर सकते हैं, क्यों नहीं? हम बदयांती को छोड़ दें, हम ज़ख़ीरा अंदोज़ी को छोड़ दें, हम नजायज़ मुनाफाखोरी को छोड़ दें, सूदखोरी को छोड़ दें, गरीबों पर जुल्म करना छोड़ दें, इंसाफ का बोलबाला करें, तो क्या हम कामयाब कामरान नहीं हो सकते? क्या हमारे पास अल्लाह उसके रसूल की किताब मौजूद नहीं है? क्या उठा ली गई है? वो अभी तक हमारे दिलों में है, वो अभी तक हमारे घरों में है। इससे पहले अल्लाह उसके औराक को उठा ले आसमानों की तरफ और तुम याजूज मजूज छोड़ दे ताकि वो तुम्हें कच्चा खा जाए। क्या तुम अल्लाह से क्यों नहीं डरते हो? ये जो है ना इब्लीस का वो कारसाजी तो होती रहेगी। अगर कोई बंदा इनको तबलीग करेगा कि अल्लाह से डरो, वो तो इनकी नजर में गलत है। लेकिन जो फिरके बाद में, हाँ जी ये बड़ी अच्छी बात कर रहे जी, कौन से फिरके हैं जी? और फिरकों को इसे फर्ज समझा हुआ है इस बात पर झूठी तरीन हदीस। नबी पाक ने कहा था इतने फिरके तो होने ही हैं, उनकी बात तो पूरी होनी। नबी पाक ने खुदा का मुजरिम बनना है ये बात करके? नबी पाक क्यों ऐसी बात कर सकते हैं कि इतने फिरके होंगे? उन्होंने तो एक फिरका बनाया, सिर्फ एक, और वो है दीन इस्लाम। तुम इस्लाम से हटकर फिरकाबाजी को तरगीब देते हो। शर्म करो, अल्लाह से डरो। क्या तुम अल्लाह के सुभान के पैरोकार हो या शैतान इब्लीस के? किसकी पैरोकारी करना चाहते हो? क्या तुम्हारे लिए अल्लाह उसके रसूल की किताब काफी नहीं है? ये मिसालें देते हैं, वो जी देखे उसने क्या किया, उसने क्या किया, लेकिन अपने माल को नहीं दे। मुझे ये बताएं, इन्होंने इतने इमाम बना लिए, क्या एक नबी को होते हुए इमामों की जरूरत है? एक किताब के होते हुए इमामों की जरूरत है? फलाना इमाम, उसका फिका, फलाने का फिका। क्या वो अल्लाह के रसूल थे? क्या वो पैगंबर थे जिनकी बात तुम मानते हो? अल्लाह के रसूल ने तो एक फिरका दिया, वह फिरका इस्लाम, जो इब्राहिम का दीन भी था। बेसिकली ये दीन मोहम्मदी नहीं है, ये दीन इब्राहिम है। शरीयत मोहम्मदी जरूर हम पर नाफिज की गई, मगर ये दीन इस्लाम दीन इब्राहिम है। दीन इब्राहिम यही है, उसकी बुनियादी नुक्ता यही है कि अल्लाह की तौहीद पर गामजन रहना। अल्लाह की तौहीद के अलावा जिसने कोई भी प्रचार किया वो समझो दीन इस्लाम से दूर हट गया, और जो दीन इस्लाम से दूर चला गया क़यामत के दिन उसके लिए सिर्फ जहन्नम है, जहन्नम की आग है। तैयार रहना उसके लिए। ये दाढ़ियां, ये लिबादे, ये लिबास, ये इमामों की तस्बीहां, ये तुम्हारे फीके तुम्हारे काम नहीं आएंगे। जाओ सूरह मोमिन पढ़ो जाके, वो क्या कहती है? वो यही कहती है कि क़यामत में काफिर एक दूसरे से झगड़ेंगे तो आला दर्जे के लोगों से कहेंगे कि हमने तुम्हें दुनिया में अपना इमाम माना था, अपना पीर माना था, तो हम तुमसे दरख्वास्त करते हैं कि इसके आग का एक जुज़ हमसे थोड़ी देर के लिए दूर कर दो। तो आला दर्जे के लोग अदना दर्जे के लोगों को जवाब देंगे, नहीं हम सब तो जहन्नम में है, दोज़ख में है। अल्लाह सुभान इसका फैसला पहले ही कर चुका है। क्या तुम्हें शर्म आती है अल्लाह उसके रसूल की पैरवी करते हुए? इस जमाने से हमें अल्लाह की किताब काफी है, अल्लाह उसके रसूल की किताब काफी है। क्या हमारे लिए अल्लाह सुभान की दाद काफी नहीं है? क्या हमें ये फख्र नहीं है? क्या हमारे पास ये ताकत नहीं है कि अल्लाह सुभान हमारे साथ? फिर किस इमाम का इंतजार कर रहे हो? क्यों आएगा आल मसीह? वो मर चुके और दुनिया से जा चुके। जो दुनिया से मर कर चले गए वापस नहीं आएगा। कुरान की 30 पारों में कोई ऐसी आयत नहीं ये इशारा करे कि कोई वापस आएगा। बाकी रही अगर कोई नेकी का इरादा कर ले, अल्लाह की तरफ रुजू कर ले, वो कोई भी हो, तो क्या अल्लाह उसको गालिब नहीं करेगा? अल्लाह गालिब इस चीज का करेगा। अल्लाह सुभान चाहती है कि दुनिया में इंसाफ कायम हो, दुनिया में इस्लामी मुआशरा कायम हो, जो अदल इंसाफ करे पूरी दुनिया पर। बेसिकली दीन इस्लाम को सारी दुनिया के लिए भेजा गया, सारी इंसानियत के लिए भेजा गया।
انہوں نے داڑیوں کے اندر اس کو ڈال کے اس کو محسوس کر دیا اور وہ رک گیا ایک جگہ پہ. یہی کفر ہے جو ہم نے کیا اور روز کرتے ہیں. کبھی لبیک یا رسول اللہ، کبھی کوئی نعرے، کبھی اتنا کفر اور شرک کیا ہم نے کہ میں کیا ان کو بتاؤں. کلمہ صرف ایک ہے، لبیک اللہم لبیک. انہوں نے کتنے کلمے بنا لیے. پھر یہ اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ ان سے ناراض ہوگا یا راضی ہوگا. آپ دیکھیں کوئی بھی گناہ کرے، گناہ انسان کی فطرت میں ہے، لیکن اگر آپ یہ گناہ کر دیں کہ اللہ سبحانہ کے علاوہ کسی اور کو اسی کا شریک ٹھہرا دیں تو اللہ سبحانہ کو کیا گزرے گا. حالانکہ اللہ سبحانہ کہہ رہے ہیں کہ میں سیدنا عیسیٰ سے پوچھوں گا، وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَىٰ ابْنَ مَرْيَمَ أَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ. اللہ سبحانہ پوچھیں گے عیسیٰ علیہ السلام کے، کیا ہے ابن مریم، کیا آپ نے لوگوں سے یہ کہا تھا کہ اللہ سبحانہ کو چھوڑ کر میری ماں کی عبادت کرنا؟ قال سبحانک ما یکون ان اقول ما لیس لی بحق. تو عیسیٰ علیہ السلام عرض کریں گے، یا اللہ تو پاک ہے، یا اللہ میں ان سے ایسی کوئی بات نہیں کی جس کے کہنے کا مجھے حکم نہ دیا گیا. میں نے کو یہی کہتا رہا کہ اس خدا کی عبادت کرو جو میرا بھی اور تم سب کا ارادہ ہے. اور یا اللہ اگر میں نے یہ بات کہی ہوتی تو آپ کے علم میں ہوتی. اور وہ درخواست کریں گے اللہ سبحانہ سے کہ یا اللہ اگر آپ ان کو سزا دیں گے تو آپ کے آگے بندے ہیں، اور اگر آپ ان کو معاف کر دیں گے تو آپ زبردست حکمت والے ہیں. پیغمبروں کا یہ وتیرہ ہے. پیغمبروں کا یہ وتیرہ نہیں ہے کہ وہ اللہ کے تخت پر ہی بیٹھ جائیں گے اور اللہ کو اٹھا لیں گے تخت سے. کتنے جاہلانہ، جو کفر انہوں نے کیا نہ اسرائیل نے کیا نہ ابلیس نے کیا، جو مسلمانوں نے کیا. یہ ابھی بھی باز نہیں آتے، یہ ابھی بھی ڈرتے ہوئے ہیں. ہم سچے ہیں، وہ نبی پاک نے کہا فرقے ہوں گے، ابھی بھی یہ نہ فرقہ بدی کو چھوڑتے ہیں نہ ایک پلیٹ فارم پر آتے ہیں. کس طرح یہ غالب آئیں؟ اگر ہم دین اسلام کی تعلیمات دوسرے لوگوں کو دیں کہ آؤ اسلام کی طرف آؤ، تو کون سی تعلیم دیں گے؟ میں تو کبھی کسی سے نہیں کہتا، کیونکہ یہ بات ہی نہیں آتے. انہوں نے فرض کر لیا یہ شیطان کی پیروکاری کر رہے ہیں. کھلا اللہ کے علاوہ کسی چیز کو پکارنا، کسی کو مدد اور حاجت روا ماننا، یہ بہت بڑا کائنات کا کفر ہے. ایسا کفر ابلیس نے بھی نہیں کیا تھا. ابلیس نے کیا کفر کیا تھا؟ صرف ایک، اس نے یہ کہا یا اللہ میں آدم سے بہتر ہوں، میں اس کو سجدہ نہیں کروں گا. اللہ کو گراہ گزری یہ بات. تو انہوں نے تو نبیوں کو، ولیوں کو اللہ ہی بنا دیا، اللہ کے برابر کر دیا. اتنا بڑا کفر تو ابلیس نے نہیں کیا جتنا اس داڑھی والوں نے کیا. اس سے زیادہ میں ان کو کیا کہہ سکتا ہوں؟ میں صرف دعا کو، یہ میرے مسلمان بھائی ہیں، میں دعا کرتا ہوں یا اللہ ان کو راہ راست پر لے آ اور دین کو غالب کر دے اور ایک پلیٹ فارم پر جمع کر دے تاکہ دنیا انصاف سے بھر جائے. یہ میری دعا ہے اور یہی میری خواہش ہے. اس سے زیادہ میں کیا کہہ سکتا ہوں؟